نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا رباط یوم و لیلت ایک دن کا ایک دن رات کا پہرا دینا اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں اللہ تعالیٰ اسے قبر کے فتنے سے محفوظ رکھے گا اسی طریقے سے جس شخص کی وفات جمعہ کے دن یا جمعہ کی رات میں ہو جائے اللہ تعالیٰ اسے بھی قبر کے فتنے سے محفوظ رکھے گا اور چوتھا وہ شخص قبر کے فتنے سے محفوظ رہے گا جو اس دنیا میں طرح طرح کے نیک عمل کرتا رہا ہے جیسا کہ صحیح ابن حبان کے اندر حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب میت کو قبر میں رکھا جاتا ہے اس کے دوست احباب اس سے رخصت ہوتے ہیں تو نماز اس کے سرہنے کھڑی ہو جاتی ہے روزہ اس کے دائیں رہتا ہے زکوٰۃ اور صدقات اس کے بائیں رہتے ہیں اس کے نیک اعمال اس کے قبر کے پاس رہتے ہیں اور جب فرشتے دائیں طرف سے آنا چاہتے ہیں کہتے ہیں میرے طرف سے اس کے پاس جانے کی کوئی گنجائش نہیں ہے بائیں طرف سے آئیں گے میرے پاس اس طرف سے آنے کی کوئی گنجائش نہیں ہے تو کہنے کا مطلب ہر قسم کا نیک اور صالح کرنے والا جو آدمی ہے وہ بھی قبر کے فتنے سے محفوظ رہے گا ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں